अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूं कि एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है और ये खुशखबरी मेरे साथ साथ आप सब के लिए है। आप सबको भी अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए और शुक्र अदा करना चाहिए कि आज एक केस के अंदर जो है इमरान रियाज खान साहब बरी हो गए हैं। उनका केस जो है खारिज हो गया है। आज वो लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के बाद, उनकी ज़मानत मिलने के बाद, जब उनको लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि आप बकिया जो अदालतें हैं, जो छोटी अदालतें हैं, आप उनमें पेश होंगे, वहाँ पर उनके साथ मुआवनत करेंगे, तो आज वो चकवाल जेल में पेश हुए। तो वहाँ पर जिस बंदे ने केस दायर करवाया था या जिसके नाम पे वो केस दायर हुआ था, उस बंदे ने अदालत में पेश होकर, मजिस्ट्रेट के सामने पेश होकर ये बयान दिया कि मैं अपना केस वापस लेता हूँ। मैं इमरान रियाज खान साहब कोई गद्दार नहीं है, कोई उस तरह के उन्होंने कोई एक्टिविटी नहीं की, बल्कि ख़बरें आ रही हैं कि वो जो केस उनके ऊपर दायर हुआ था वो कुछ ताकतों, कुछ कुव्वतों के कहने पर हुआ था। उसमें उनका कोई किरदार नहीं था, उनका कोई उस तरह से अमल दखल नहीं था। तो आज जो है उस बंदे ने आज मजिस्ट्रेट के सामने बयान दिया कि मैं अपना केस वापस लेता हूं। इस बिना के ऊपर उनका जो पहला केस है वो खारिज हो चुका है, वो ख़त्म हो चुका है। ये एक बहुत बड़ी खबर है। और दूसरी बात ये है कि जब केस ख़त्म हो गया तो अदालती कार्रवाई के बाद जब इमरान रियाज खान साहब बाहर आए तो उन्होंने एक बहुत ज़बरदस्त बात की और उन्होंने एक बड़ा मिसाल पेश किया और एक अच्छाई जो है वो उन्होंने दिखाई कि उन्होंने कहा कि मेरी लड़ाई किसी से नहीं है, मेरी लड़ाई ना उन लोगों से है जो ये सब कुछ करवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे पता है ये कौन करवा रहा है। उन्होंने मुद्दई के सामने उनको कहा कि मेरी लड़ाई आपसे भी नहीं है। और उन्होंने कहा कि बस आप एक काम करें मेरे साथ मिलके, और वो ये था कि उन्होंने ख़ुद भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए और वहाँ पर जो मौजूद शुरका थे उन्होंने भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। ये बड़ा एक मैसेज था उन कुव्वतों के नाम भी जो ये सब खेल रचा रहे हैं, जो आज़ादी सहाफ़त का गला घोंटने की कोशिश कर रहे हैं। मगर अब ऐसा मुमकिन नहीं है कि रिजीम चेंज के बाद, इमरान खान साहब को हटाने के बाद जो ये सारा खेल रचाया गया, इन चोरों को, इन डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया। ये वो चोर डाकू थे जिनके बारे में जो है अपना वो लोग जो लाने वाले हैं, जो मुसल्लत करने वाले हैं, वो जो सहूलतकार थे, वो जिनको इमरान खान साहब न्यूट्रल कहते हैं, वो लोग इनके बारे में कहा करते थे कि ये मुल्क को खा गए, ये मुल्क को लूट गए, ये अगर रहेंगे तो पाकिस्तान नहीं रहेगा, और पता नहीं क्या का ये इनके बारे में सबूत देते थे, पता नहीं क्या क्या कुछ देते थे। मगर अब हालात ऐसे हो गए कि इमरान खान साहब को हटा के इन्हीं चोरों को, डाकुओं को जो है मुल्क दोबारा दिया गया कि आप बड़े ज़बरदस्त तरीके से इस मुल्क को लूटें, खाएं, सारा कुछ करें। अब देखना होगा कि अब जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं पंजाब के अंदर, ये अब जनरल इलेक्शन का जो है वो माहौल उन्होंने पैदा कर दिया है। पंजाब के अंदर इमरान खान साहब एक दिन के अंदर 2-2, 3-3 जलसे कर रहे हैं और बड़े शानदार जलसे कर रहे हैं। उन जलसों के अंदर उनकी ललकार आप देखें, वो जिस तरह से ललकार रहे हैं, जिस तरह से वो पुकार रहे हैं, उससे यही नज़र आता है कि ये जो 20 से 20 ज़िमनी इंतखाबात हैं या हल्के हैं, इसमें इमरान खान साहब भारी अक्सरियत के साथ विन करेंगे। जो अभी तक इतलात आ रही हैं, जो सर्वे आ रहे हैं, उससे तो यही पता चल रहा है कि इमरान खान साहब 15 से 16 सीटें जीत जाएंगे। अगर 15 से 16 सीटें इमरान खान साहब जीत जाते हैं तो ये बात वाज़ेह है, ये बात रोशन हो जाएगी कि पंजाब के साथ साथ कौमी असम्बली में भी जो है अपना हुकूमत इमरान खान साहब की आएगी। और इमरान खान साहब इस कौमी असम्बली में शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी अदम इत्माद ले आएंगे। अदम इत्माद लाने के बाद वहाँ से फिर जो है जनरल इलेक्शन का ऐलान होगा, सदर को एक समरी जाएगी, उस समरी के बाद जो है सदर असम्बली तहलील करेंगे। उस असम्बली तहलील करने के बाद 3 जगहों पे तो हुकूमत इमरान खान साहब की है मोस्टली, एक पंजाब, KPK और बलूचिस्तान में भी जो है 50-50 है। तो वहाँ पर तो असम्बलियाँ ख़त्म हो जाएंगी, बाकी रह जाती है सिंध। तो मुझे नहीं लगता कि इन तीनों सूबों में इलेक्शन हो और सिंध असम्बली ख़त्म ना हो। तो ये सारा कुछ होगा क्योंकि जरदारी साहब का इस वक्त पूरा जो है वो ध्यान सिंध के ऊपर है। वो नहीं चाहते कि सिंध उनसे वक्त से पहले जो है, मुद्दत से पहले उनसे हाथ से निकल जाए, क्योंकि अब उनके खाबे शाबे चल रहे हैं, वो पैसे बना रहे हैं
ان کے ہواری پیسے بنا رہے ہیں، ان کے فرنٹ مین پیسے بنا رہے ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب ان کے جو ہے ایک فرنٹ مین کے طور پر جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، وزیر اعلیٰ تو ہیں مگر ان کے فرنٹ مین ہیں، ان کے لیے سہولت کار ہیں۔ اور جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ پورا کراچی ڈوب گیا مگر ان کو کوئی فرق نہیں پڑا، کوئی اس طرح سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے پاکستان کے معاملات میں، سندھ کے معاملات میں۔ سندھ کا میں آپ کو بتاؤں کہ میں خود بھی اس وقت سندھ میں ہوں، تو یہاں کے حالات میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ جو کروڑوں اربوں روپیہ ہے پتہ نہیں کہاں پہ لگ رہا ہے، لوگوں کے اوپر کوئی وسائل نہیں لگ رہے۔ یہاں پر سرداروں کو، وڈیروں کو، ان کے چمچوں کو جو ہے ان میں پیسے بانٹے جا رہے ہیں، انواع جو ہے یہاں پر پیسے جو ہے لٹائے جا رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ عوام آخر کیا سوچتی ہے، یہ عوام خود کھڑی ہوتی ہے یا پھر نہیں، کیونکہ 17 جولائی کو پنجاب کی جو عوام ہے وہ تو کھڑی ہوگی، مگر اس کے بعد جو 2023 ہو سکتا ہے اس سے پہلے الیکشن ہو جائیں تو اس کے اندر عوام کو اب اٹھ کھڑنا ہوگا۔ اس پوری مہنگائی آپ دیکھیں کتنی ہو گئی، عمران خان صاحب نے اتنی مہنگائی نہیں کی تھی مگر عوام چیخ رہی تھی، عوام جو ہے اپنا بد دعائیں دے رہی تھی، عوام کہہ رہی تھی اوئے ہوئے پتہ نہیں عمران خان صاحب نے کیا کر دیا۔ مگر جب سے یہ چور ڈاکو آئے ہیں انہوں نے مہنگائی کے جو ہے پہاڑ گرا دیے، ایک سونامی آ گیا ہے مہنگائی کا۔ اس وقت شہباز حکومت کا راج نہیں ہے بلکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ملک کے اوپر مہنگائی کا راج ہے، IMF کا راج ہے۔ اور جس طرح سے اس حکومت نے IMF کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، IMF جو کچھ کہہ رہی ہے یہ بیچتے جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ عنقریب آپ دیکھیں کہ یہ پورا ملک بیچ دیں، ملک کی طاقت کو بیچ دیں، یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری جو ایٹمی طاقت ہے اس کو بھی بیچ دیں، کیونکہ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا کچھ بھی یہاں پر نہیں ہے، ان کا سب کچھ باہر ہے، ان کا لندن میں ہے، دبئی میں ہے، سرے محل میں ہے، ان کے باہر جو ہے پورے 5 بر اعظموں میں ان کی جائیدادیں ہیں، ان کا سارا کچھ ہے۔ تو پاکستان میں ان کا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہاں پر عمران خان صاحب کو دیکھیں کہ انہوں نے پچھلے 3-3.5 سالوں میں حکومت کی، ان کے اوپر بہت سارے الزامات لگے کہ جو جی انہوں نے بڑی کرپشن کر دی ہے، انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا ہے، مگر یہ جیسے ہی حکومت میں آئے تو انہوں نے تمام منسٹریز کو احکامات جاری کیے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی ایک کیس بھی جو ہے ثابت کریں یا لے کر آئیں فائل۔ مگر تمام منسٹری نے جو ہے اپنا بڑا زور لگایا، بہت زیادہ زور لگایا، مگر ان کو کوئی کیس نہیں ملا، ان کو کوئی ثبوت نہیں ملے۔ پھر انہوں نے کیا کیا، ان کو ایک توشہ خانہ کا کیس ملتا ہے۔ اب توشہ خانہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اگر یہ عدالت میں چلے جاتے ہیں تو وہاں پر یہ کیس سنا بھی نہیں جائے گا، یہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ ایک آئین ہے، ایک قانون ہے، اس کے مطابق عمران خان صاحب نے وہ چیزیں حاصل کی، وہ حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر یہ کیس کھل جاتا ہے تو پھر زرداری بھی جیل میں ہوگا، نواز شریف بھی جیل میں ہوگا، یسر رضا گیلانی صاحب جن کی اپنا بیگم نے وہ جو ایک سونے کا یا ڈائمنڈ کا ایک جو ہار چرایا تھا اپنا باہر بیرون ممالک سے، وہ جو ان کو تحفے میں ملا تھا، تو وہ بھی بچ نہیں پائیں گی۔ تو اس وقت یہ ڈرے ہوئے ہیں، صرف اس کو ایک سیاسی اس کے بیانیے کے طور پہ لے رہے ہیں۔ باقی عمران خان صاحب کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے، بشرا بی بی کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے، فرح خان کے اوپر اگر کوئی کیس ہے تو آپ سامنے لے آئیں، آپ کوئی باقاعدہ کارروائی کریں۔ باقی اس طرح سے بیان بازی سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور یہ جو ہے یہ عوام جو ہے ان کو مسترد کر چکی ہے، عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا۔ اب 17 جولائی کو یہ فیصلہ بھی ہو جائے گا کہ عوام نے ان کو ہمیشہ کے لیے بائیکاٹ کر دیا، ان کا خاتمہ کر دیا۔ ہاں مگر یہاں پر یہ ہے کہ جب وہ لوگ جو انتخابات کو مینیج کرتے ہیں، جو انتخابات کو بڑے زبردست طریقے سے جو ہے وہ مینیج کرنے کے ماہر ہیں، دھاندلی کرنے کے ماہر ہیں، وہ جو ایک زراعت کھاتا ہے اگر وہ ایکٹیو نہیں ہوتا راتوں رات تو پھر معاملات خراب ہو جائیں گے۔ مگر مجھے نہیں لگتا کہ اتنے بڑے پیمانے کے اوپر، اتنے بڑے لیول کے اوپر یہ دھاندلی کر سکیں، کیونکہ عوام جہاں جہاں پر یہ الیکشن ہو رہے ہیں عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ اور عمران خان صاحب کی سب سے بڑی جیت یہ ہے کہ جو 1 کروڑ ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے وہ پورے نوجوان ہیں، اور نوجوان اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہی اپنے ووٹ کے اوپر پہرا دیں گے، کیونکہ چوکیدار تو چور ہو گیا ہے۔ اب چوکیدار کے اوپر کسی کا اعتبار نہیں رہا، نیوٹرل کے اوپر اعتبار نہیں رہا، تو اب خود سے جو ہے پہرا دینا ہوگا، خود سے اپنے جو ہے اپنا چوکیداری کرنی ہوگی۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ یہ آیا کہ واقعی کوئی دھاندلی ہوتی ہے۔ عمران خان صاحب ہر جلسے میں، ہر خطاب کے اندر اس کا خدشہ بھی ظاہر کر رہے ہیں، اور لوگ بھی ظاہر کر رہے ہیں۔ اداروں کو بھی اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا ہوگا۔ تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی خبر ہوگی، میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔